الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق بالقاسم محمد وآل بيت الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتاب الدين: أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه فويل للقاسية قلوبهم أولئك في ضلال مبين. صلوات. سورہ زمر کی آیت پر کل گفتگو ہو رہی تھی، بعض مقامات کو آج واضح کر دینا مقصود ہے تاکہ کل کی اختتامی تقریر میں یہاں میں اپنے معروضات کو مکمل کر سکوں. وہ جس کو شرح صدر عطا ہو، وہ کہ جس کا سینہ کھول دیا گیا ہو اسلام سے، جہاں تسلیم کی خون ہے، جہاں عالمینی مرضی کی ہم وقتی مطابعت نے بندے کو اس بات پر آمادہ کر لیا ہو کہ کسی امر میں صورت انکار نہ رہے، تو ارشاد ہوا کہ وہی ہے منزل نور رب، فہو علی نور من ربہ. مگر شرط یہ ہے کہ شرح صدر اسلام کے ساتھ ہو، تسلیم کے ساتھ شرح صدر ہو تو نور رب ہے. پس وائے ہو ان انسانوں پر جو قساوت قلب رکھتے ہیں، اس لیے کہ وہی کھلی گمراہی میں مبتلا ہیں، اور قساوت قلب کی صورت یہی ہے کہ وہ بے ربط ہو جائیں، بے اثر ہو جائیں، بے درد بن جائیں، اثر پذیری ان میں نہ ہو، وہ کسی اثر کو قبول نہ کریں سوا ایک
رخ حیات دنیا کے سوا اپنے مفاد ذاتی کے ان کے سارے توجہات کا مرکز بجز اس کے کہ ان کی اپنی ذات ہو ان کے لیے کوئی اور صورت اثر و تاثر کی نہ ہو, اور یہی ہے وہ صورت قساوت جہاں انسان اپنے درد کو تو مانتا ہے مگر دوسروں کے درد کو تسلیم نہیں کرتا, اپنی تکلیف کا تو احساس کرتا ہے مگر دوسروں کی تکلیف کو خاطر میں نہیں لاتا, وہ اپنے چمن کے چھوٹنے کا تو بار بار ذکر کرتا ہے مگر دوسرے کے گلستان کے اجڑنے کا دھیان نہیں دیتا, وہ اپنی تمازی کی تباہی کے تذکرے کو دہرا کر مطمئن تو ہونا چاہتا ہے مگر دوسرے کی ہر وقت حالیہ تباہی کو پیش نظر رکھنے کے لیے قطعاً آمادہ نہیں, کسی وقت راضی نہیں. اس سے بڑھ کر اور کون قسی القلب ہوگا, اس سے بڑھ کر اور کون قساوت قلب کا مظاہرہ کر سکے گا کہ جہاں توجہ صرف مفاد ذاتی کے لیے ہو اور اس کے سوا انسان کسی امر کے لیے تیار نہ ہو. جبکہ توجہ اتنی مختص ہو جائے کہ فقط اپنی ذات, تو ایسا انسان عالمینی مرضی کو کیا مانے گا, ایسا انسان رب العالمین کی ہمگیر مشیت کو کس طرح سے پہچانے گا, ایسا انسان اس کی رحمانیت و رحیمیت کو کیا سمجھ سکے گا جس کے خانے نعمت پر سارے بندے پرورش پا رہے ہوں, جہاں سب کا خیال ہو, جہاں سب کی حفاظت منظور ہو. مسلم وہ ہے کہ جس کے لیے منزل تسلیم اتنی وسیع ہو کہ وہ اپنے پرائے یگانے بیگانے غیر اجنبی سب کے درد کا لحاظ رکھے, سب کی مظلومیت کا خیال کرے, سب کی فریاد کو سن سکے, اور اس منزل پر ارشاد ہوا کہ جس کے سینے کو ہم اس تسلیم سے کھول دیتے ہیں, یہ قوت تسلیم عطا کرتے ہیں, یقیناً اس میں نور رب ہے. اور جہاں ضیق صدر ہے, جہاں تنگی قلب ہے, جہاں دل قبول کرنے کو تیار نہیں, وہاں نور رب نہیں, جہاں نور رب نہیں وہاں عادت تسلیم نہیں, جہاں عادت تسلیم نہیں وہاں اسلام ثابت نہیں. یہ تھا وہ تمہیدی بیان کہ جس کو ہم آپ کی خدمت میں اس لیے پیش کر رہے تھے تاکہ ہم اپنے ماضی سے منسلک ہو جائیں. اس کے بعد جس امر پر غور اور فکر ضروری ہے وہ یہی ہے کہ تسلیم کی وہ منزل کہ جہاں انسان قبول کر لے, مان لے, منظور کر لے, اپنے آپ کو حوالے کر دے, سپرد کر دے, یہ کوئی منزل آسان نہیں ہے. لفظ مومن پر تھوڑی سی حیرانی تھی کہ نور مومن پر گفتگو کرتے ہوئے آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ نور صرف مومن کے لیے ہے, نہیں, نور مسلم کے لیے ہے. مگر کچھ شرائط بھی تو ہیں تسلیم کے, ذرا سا عنوان نور مومن پر کچھ فکر تاری تھی کہ نور کیا مومن کے لیے مختص ہے؟ کیا قرآن نے مسلم کے لیے نور نہیں رکھا؟ نہیں, مسلم ہی کے لیے نور ہے, مسلم ہی کے لیے نور ہے. مگر تسلیم کی منزل کو بھی جانتے ہو؟ سورۃ الاحزاب کلام مجید کا 33واں سورہ,
हम अभी 39वें सूरे से आयत पढ़ रहे थे, जो आयत हमारे लिए उन्वान है, सूरतुल अहज़ाब। लम्मा राल मुमिनून अल अहज़ाब, जब साहिबान ईमान ने लश्करों को देखा। लम्मा राल मुमिनून अल अहज़ाब قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله, کا یہ ہے جس کا ہم سے اللہ اور اس کے رسول نے وعدہ کیا تھا۔ سامنے لڑنے کے لیے لشکر آئے اور ایمان والوں نے کہا یہ ہے وعدہ اللہ کا اور اس کے رسول کا۔ لما رال مومنون الاحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله, اور اللہ اور اس کے رسول نے سچ کہا۔ فوجوں کو دیکھا, پہلوانوں کو دیکھا, ان کے آلات حرب و ضرب کو دیکھا, ان کے اسلحہ جنگ کو دیکھا, ان کی تیاریوں کو دیکھا, ان کے پہلوانوں کو دیکھا, کس منزل پر دیکھا, یہ کون سی جنگ ہے؟ خندق۔ لما را المؤمنون الاحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله, اللہ اور اس کے رسول نے سچ کہا, اللہ اور اس کے رسول کا وعدہ پورا ہوا۔ وما زادهم الا ایمانا وتسلیما, جنگ کی ہیبت ناکیوں کو دیکھ کر ان کے ایمان میں بھی اضافہ ہوا, ان کے تسلیم میں بھی اضافہ ہوا۔ یہ ہیں وہ تسلیم کرنے والے بندے کہ جنگ کی ہولناکیوں میں ان کی قوت تسلیم کو آزماؤ۔ امیر المومنین سے کسی نے متقی کی تعریف پوچھی تھی کہ مولا متقی کی تعریف کیا ہے؟ آپ نے کیا سنا؟ متقی فی الزلازل وقور فی المکارہ صبور فی الرخائی شکور, متقی وہ ہے کہ جس کا وقار زلزلوں میں باقی رہے۔ زلازل وقور فی المکارہ صبور فی الرخائی شکور, مصیبت پڑے تو شکر کرے, مصائب پر مصائب پڑے تو استقامت کے ساتھ قدم جمے رہے, اور زلزلے آئے تو مومن کا وقار باقی رہے۔ یہ ہے متقی۔ اور تسلیم کی منزل یہ ہے۔ لما را المؤمنون الاحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله, یہ ہے اللہ اور اس کے رسول کا وعدہ۔ آپ نے ملاحظہ فرمایا, یعنی جنگ کے میدان میں فتح نہیں ہوگی, لما کیوں ہی نظر پڑی لشکروں پر تو صاحبان ایمان نے کہا یہ ہے اللہ کا وعدہ۔ آج ہماری آزمائش ہے, آج ہمارا امتحان ہے, آج ہم ابتلاء کی منزل پر ہیں۔ اور سچ کہا اللہ اور اس کے رسول نے, یہ قوت تسلیم ہے۔ ما زادہم الا ایمانا و تسلیما, اور وہاں زیادتی ہوئی مگر ایمان میں اور تسلیم میں, ایمان میں اور تسلیم میں زیادتی ہوئی۔ وَمِنَ الْمُؤْمِنِينَ رِجَالٌ صَدَقُوا مَا عَاهَدُوا اللَّهَ عَلَيْهِ وَمِنْهُمْ مَنْ قَضَى نَحْبَهُ وَمِنْهُمْ مَنْ يَنْتَظِرُ وَمَا بَدَّلُوا تَبْدِيلًا, آیتوں کا سلسلہ۔ اور صاحبان ایمان میں وہ مردان خدا بھی تھے۔ اب تک تو مومنین کی گفتگو ہے کہ صاحبان ایمان خوش ہو گئے لشکر کو دیکھ کر, لیکن ان مومنین میں وہ مردان خدا بھی تھے۔ من المومنین رجال, مراتب کو دیکھ رہے ہیں آپ,
مراتب کو دے گا. من المؤمنین رجال صاحبان ایمان وم مردان قلابی تھے, جن کو یہ عادت تھی کہ وعدے کو اپنے سچا کر دکھائیں, اپنے معاہدے کو پورا کریں, اپنے کیے ہوئے عہد کو پورا کریں. وَمِنْهُمْ مَنْ قَضَاءُ نَحْبَهُ, ان میں کچھ لوگ جا چکے تھے. وَمِنْهُمْ مَنْ يَنْتَظِرُ, اور ان میں کچھ لوگ انتظار کر رہے تھے. وَمَحْبَدْ دَلُوا تَبْدِيلًا, اور وہاں کوئی ان کی فطرت میں, ان کی عادت میں, ان کی خصلت میں, ان کی نیت میں, ان کی تمنا میں, ان کی آرزو میں کوئی تبدیلی ہوتی ہی نہیں. سورہ احزاب میں یہ آیت ہے, جنگ خندق کے موقع پر یہ آیت نازل ہوئی ہے, اور اس آیت کو استعمال کیا ہے حسین ابن علی نے شہادت عباس کے بعد. ایک مستقل مسئلہ ہے کہ حسین ابن علی نے کتنی آیتوں کی تلاوت, کہاں کہاں کس کس شہید کی شہادت کے بعد کی. حضرت ابو الفضل کی شہادت کے بعد جس آیت کی تلاوت کی وہ یہ تھی, فَمِنْهُمْ مَنْ قَضَى نَحْبَهُ وَمِنْهُمْ مَنْ يَنْتَظِرْ وَمَا بَدَّلُوا تَبْدِيلًا. جانے والے جا چکے, انتظار کرنے والے انتظار کر رہے ہیں. یہ مقام امامت سے قربت تو دیکھیے, میں اس سے زیادہ تعریف نہیں کر سکتا ہوں. یہ مقام امامت سے قربت دیکھیے, یعنی اپنے آپ کو ان کا ساتھی بتلایا. یاد ہوا کہ صاحبان ایمان و مردان خدا بھی ہیں کہ جنہوں نے اپنے وعدے کو سچا کر دکھایا, ان میں کچھ انتظار کر رہے ہیں, کچھ جا چکے, اور ایسے میں اللہ نے کفر کرنے والوں کو پسپا کر دیا, پسپا کر دیا. وَكَفَ اللَّهُ الْمُؤْمِنِينَ الْقِتَالَ, اور جنگ میں خدا مومنین کے لیے کافی ہو گیا. جنگ میں خدا نے مومنین کی کفایت کی, ذمہ داری قبول کی, مدد کی. دو صورتیں تھیں جنگ خندق میں, ایک تیز ہوا کا چلنا جو مشیت الہی جس میں بندے کا دخل نہیں, جہاں یہ کہا جائے کہ ہاں ہم نے مدد کی, اور ایک اس رجل کی تلوار جس نے عمر ابن عبدوت کا خاتمہ کیا, اور دونوں کو ملا کر, دونوں کو ملا کر خالق نے کہا کہ خدا کافی ہے صاحبان ایمان کے لیے. یعنی اگر قدرت نے کوئی ایسا کام کیا کہ جو تمہارے اختیار میں تھا, وہ بھی ہم سے منسوب, وہ بھی ہم سے منسوب. اور کوئی ایسا بندہ کہ جس نے اپنی زندگی کو تابع مشیت پروردگار بنا دیا ہو, تو اس کی تلوار کی حرکت بھی ہماری ہی حرکت. یہ ہے قوت تسلیم کا کمال کہ آپ نے جو بھی عمل کیا اس کو نسبت خالق نے اپنی طرف دی. پابندی مشیت کا تقاضا یہی ہے, وما رمیت اذ رمیت ولکن اللہ رما, تو نے وہ مٹھی مٹی نہیں پھینکی, تیرے ہاتھوں سے سنگ ریزوں کا گرنا یا پھینکا جانا اس کی نسبت ہماری طرف ہے, ہماری طرف ہے. کیوں؟ اس لیے کہ تو وہ بندہ ہے جو عالمینی مرضی کا تابع ہے, جہاں ذاتی منفعت نہیں, جہاں ہم پیش نظر ہیں. تو حبیب تو ہو تو یہ کہ وما رمیت اذ رمیت ولکن اللہ رما, یا تجھ میں سے اگر کوئی ہو
اور وہ اس عالمینی مرضی کی مطابقت کرتے ہوئے اپنے آپ کو جنگ کی ہولناکیوں میں ڈال دے اس وقت کے جبکہ دنیا یہ کہہ رہی ہو کہ یہی تو وہ پہلوان ہے جو چوروں کے مقابل میں بچہ شدر کو سپاہ بنا لیتا ہے. دنیا ڈرا رہی ہو اور دنیا میں یہ تمیز پیدا کی جا رہی ہو کہ آج ہنگامہ ہوگا, آج بڑا پہلوان آیا ہے, مقابلہ کڑا ہے, منزل سخت. ایسے میں صاحبان ایمان خوش ہیں کہ اسی کا تو وعدہ تھا. اب دیکھیے اسی کا تو وعدہ تھا اور اس کا یہ عالم کہ بڑھتے بڑھتے آگے بڑھتے ہوئے رجس پر رجس بڑھتے ہوئے حل من مبارزین کی آواز دیتے ہوئے خیمہ پیغمبر اسلام تک پہنچ کر اس نے نیزے کی ہری خیمے میں چبھو دی اور کہا کوئی آئے محمد کے لشکر میں نکلنے والا. تو معلوم نہیں اب سورہ احزاب کی یہ آیتیں کہ صاحبان ایمان خوش ہے کہ اللہ اور اس کے رسول کا وعدہ پورا ہو. یہ آیتیں کن کن پر محیط ہیں؟ یہ آیتیں کن کن کو گھیرے ہو؟ اور اس کے بعد جب اس سے کہا گیا اچھا ہٹ جا, ہم بھیج رہے ہیں, ہم بھیج رہے ہیں, ہٹ جا, تو یہ وہ منزل تھی کہ جہاں صحیح معنی پیغمبر اسلام کو اس دعا کی ضرورت تھی, اس دعا کی ضرورت تھی جو آپ نے اس روز کی کہ پروردگار تو کافی ہو جا, تو محافظ بن جا, تو حفاظت میں رکھ اس بندے کو, اس لیے کہ تو نے بدر میں مجھ سے کسی کو لے لیا, تو نے احد میں مجھ سے کسی کو لے لیا, اور پروردگار یہ خندق ہے, میں اس کو بھیج رہا ہوں. اور جب وہ مقابل پر آیا تو تسلیم کی قیمت کچھ ٹھہری, تسلیم کی کچھ قیمت ٹھہری. ایک تو منزل یہ کہ تمہاری یہ جد و جہد اب منسوب ہوگی ہماری ذات سے, اور دوسرے یہ کہ قیمت جاننا چاہتے ہو تو رسول کہہ دو قیمت کیا ہے, قیمت کیا ہے. ہمیشہ یاد رکھو قیمت وزن پر موقوف ہے, اور وزن حقیقت قدر ہے. وزن پر دھوکہ نہ کھانا, پہاڑوں کا بھی وزن ہے. لفظ وزن پر دھوکہ نہ کھانا. قرآن مجید نے جو لفظوں کے حدود معین کیے ہیں اس کو سمجھنے کی کوشش کرو. بڑے پتھر کا بڑا وزن ہے, پہاڑ کا بڑا وزن ہے. وزن پہ دھوکہ نہ کھانا. وزن وہ کہ جہاں نسبتیں درست ہوں, اور اسی کو کہا وہ امبتنا فیہا من کل شیئن موزون, ہم نے زمین میں سے نمو پذیری کے ساتھ آگے پڑھایا بہت سی چیزوں کو جو موزون ہیں, وزن رکھتے ہیں. قد قامت وزن, چہرہ شکل جسم شباہت نقشہ, ان سب میں نسبتیں صحیح ہو اس کو کہتے ہیں وزن.
بے وزن ہے وہ جہاں نسبتیں درست نہ ہوں. بہت غور سے سنیے، بے وزن ہے وہ جہاں نسبتیں درست نہ ہوں، اس لیے کہ نسبتیں غلط ہوں تو قدر نہیں، قدر نہیں تو وزن نہیں. کافر کے متعلق کہا لا نقیم لہم یوم القیامت وزنا، قیامت میں کافر کے لیے کوئی وزن نہیں ہوگا. اب تو وزن کے معنی سمجھ میں آ رہے ہیں، وزن ویٹ، نو ویٹ، اس کا کوئی وزن نہیں. وزن کے ساتھ فوراً آپ باٹ پر نہ جائیں، وزن اس نسبت صحیح کو کہتے ہیں کہ جہاں قدر ہو، قدر کے ساتھ وزن ہے، وزن کے ساتھ قدر ہے. جہاں وزن و قدر ہے وہاں قیمت ہے، جہاں تسلیم اس منزل کمال پر ہو وہاں قیمت بھی طے کر دو حبیب. اب تمہاری مرضی، تم جو کہہ دو. اس نے کہا ضربت و علی جن یوم الخندق افضل من عبادت سقلا، یہ ہے تسلیم کی قیمت. تسلیم کا وزن ثقلین کی عبادت سے بڑا نہیں، ثقلین کی عبادت سے بہتر، بہتر. ایک آنے واحد میں گرتی ہوئی تلوار جو برق کی طرف سے چمکے اور اپنے کام کی تکمیل پر رکے، رکے اور وہاں سے پھر عمرو بن عبدوت کے سر کو ہاتھ میں لیے ہوئے اور تلوار سے لہو کی بوندوں کا ٹپکاتے ہوئے جب وہ رجل چلا، جب وہ رجل چلا تو اس کے بعد اکثر اوقات کوفے میں فرماتے تھے اپنے زمانے میں کہ وہ دن مجھے یاد ہے کہ جب میں اپنے عبدوت کے سر کو لے کے چلا تو تم صفے باندھ کر مجھے راستہ دے رہے تھے اور دونوں طرف صفیں بندھی ہوئی تھی اور تم مجھے اس طرح سے دیکھ رہے تھے جیسے کوئی صبح کے تارے کو دیکھ. صبح کے تارے کو دیکھتا ہے، بات سمجھ میں آئی؟ صبح کے تارے کو کون دیکھے جو ظلمتوں سے دور ہونا چاہے، جو اندھیرے سے ہٹنا چاہے، جو صبح کا انتظار کر رہا ہو، جو روشنی چاہتا ہو. ظلمتیں ہی ظلمتیں ہوتی اگر تلوار نہ چلتی. تم یوں انتظار کر رہے تھے جیسے صبح کے تارے کا کوئی انتظار کرتا ہے. تو اب آپ نے دیکھا کہ یہ ہے تسلیم کی منزل. ما زادہم الا ایمانا و تسلیما، کہ لشکروں کو دیکھ کر یہاں ایمان میں اضافہ ہوتا ہے، تسلیم میں اضافہ ہوتا ہے. عالمینی مرضی کو یوں قبول کرتے ہیں، وہاں اپنا غم نہیں، اپنا ڈر نہیں. یہ معاہدہ نہیں کہ میں مر جاؤں تو کیا ہو، یہ پوچھا نہیں کہ میری جان جائے تو کیا ہو، کیا ذمہ داریاں ہیں، قیمت کیا ہے، کچھ نہیں. آپ کا حکم سر آنکھوں پر. اور اس طرح سے خود قوت تسلیم ایک نور ہے. آپ ملاحظہ فرما رہے ہیں، قوت تسلیم ایک نور ہے، اور جہاں یہ نور حاصل ہو جائے وہاں یہ سچ ہے، یہ سچ ہے کہ مومن وہی ہے کہ جس میں خوئے تسلیم ہو،
ایمان لانا تسلیم کرنا بغیر تسلیم ایمان نہیں ہے. تو جب نور مومن کا گفتگو ہو تو مسلم یہ نہ سمجھے کہ اس کا کوئی نور نہیں ہے. گفتگو چونکہ قرآن مجید نے لفظ مومن کے ساتھ کی تھی اور نور کو ربط کیا تھا, اس لیے بار بار نور مومن پر گفتگو اور اسی اعتبار سے آیتیں پڑھی جا رہی تھی. مگر کلام مجید میں سورہ زمر کی اس آیت کے بعد اس کا یقین ہوا کہ اسلام میں بھی نور ہے. مگر کیا کڑی شرطیں ہیں, کیا سخت شرطیں ہیں, کتنی پابندیاں ہیں. اقبال نے کہا تھا چومی گویم مسلمانم بترسم, جب کہہ رہا ہوں کہ مسلمان ہوں ڈرتا ہوں کہ دانم مشکلات لا الہ را, کہ میں لا الہ کے مشکلات کو جانتا ہوں, لا الہ کے مشکلات کو جانتا ہوں, الا اللہ نہیں, میں لا الہ کے مشکلات کو جانتا ہوں کہ طاغوت سے دامن بچانا کتنا مشکل ہے. جب اس منزل تک پہنچ چکے تو پھر ایک مرتبہ وہ آیت جو دس دن تک آپ مسلسل مجھ سے سنتے رہے پٹیل پارک میں, اس آیت کو ایک مرتبہ پھر سن لیجئے. وَالَّذِينَ اجْتَنَبُوا الطَّاغُوتَ أَنْ يَعْبُدُوهَا وَأَنَابُوا إِلَى اللَّهِ, وہ جنہوں نے طاغوت سے اجتناب کیا, وہ جو طاغوت سے ہٹے, وہ جنہوں نے طاغوت کو چھوڑا, وہ جنہوں نے طاغوت کی قربت کو پسند نہیں کیا, جنہوں نے طاغوت کا انکار کیا, وہ انابوا الی اللہ اور بازگشت کی اور رجوع کیا انہوں نے اللہ کی طرف, اور اس منزل توبہ پر وہ آئے کہ پہلے طاغوت کو ہٹایا اور پھر اللہ کی طرف آئے. توبہ توبہ, پہلے طاغوت ہٹے, طاغوت بھی ساتھ, اور پھر توبہ, پھر توبہ, پھر انابت, پھر رجوع ہونا اللہ کی طرف, پھر بازگشت ناممکن. والذین اجتنبوا الطاغوت وہ انابوا الی اللہ, الذین اجتنبوا الطاغوت ان یعبدوها, جنہوں نے اجتناب کیا طاغوت سے کہ اب کبھی تیری بندگی نہ کریں گے, کبھی تیری پرستش نہ کریں گے, وہ انابوا الی اللہ اور رجوع کیا انہوں نے اللہ کی طرف, رجعت کی اللہ کی طرف, بازگشت کی اللہ کی طرف, توبہ کرتے ہوئے آئے. لہم البشرا, انہی کے لیے بشارتیں ہیں. لہم البشرا وبشر عباد الذین یستمعون القول, بس میرے ان بندوں کو خوشخبری سنا دو جو قول کو سنتے ہیں, ویتبعون احسنہ, اور جو اچھی باتیں اس کی پیروی کرتے ہیں. اولئک الذین ہداہم اللہ واولئک هم اولو الالباب, یہی ہے وہ کہ جن کی اللہ نے ہدایت کی, اور یہی ہیں صاحبان عقل, یہ صاحبان عقل ہیں کہ جو طاغوت کو چھوڑ کے اللہ کی طرف آئیں. توبہ وہی کہ جہاں تسمہ لگا نہ رہے, توبہ وہی جہاں باطل سے ہر ربط ٹوٹے, توبہ وہی جہاں ناحق پرستی کا شائبہ نہ ہو, توبہ وہی جہاں کسی منزل پر بھی غیر مرضی حق فکر نہ ہو, اور پھر رجوع.
یہ ہے منزل توبہ. اور جب طاغوت کو چھوڑ کے اللہ کی طرف آئے تو پھر ارشاد ہوا کہ ہاں ان کو بشارت دو, خوشخبری دو, یہی ہیں وہ لوگ جن کی ہدایت کی, اور یہی ہیں صاحبان عقل, اولو الالباب, صاحبان عقل. سورہ طلاق ارشاد ہوا کم من قریتن اتت ان امر ربها ورسلہ, کتنے ایسے گاؤں ہیں, کتنے ایسے شہر ہیں, کتنی ایسی آبادیاں ہیں جنہوں نے اپنے رب کے اور اپنے رسولوں کے حکم سے انکار کر دیا. کم من قریتن اتت ان امر ربها ورسلہ فحاسبناها حسابا شدیدا وعذبناها عذابا نکرا, ہم نے کڑا حساب لیا, ہم نے شدید عذاب کیا. مہلت کا خیال نہ کرنا, جہاں امر رب سے دوری ہے, جہاں مرضی رسول سے دوری ہے, وہاں آبادیاں صحیح مگر مہلت رب ہے. ہمارا دستور ہی یہ ہے کہ جہاں امر رب سے دوری ہوئی اور حکم رسول سے دوری ہوئی فحاسبناها حسابا شدیدا, ہم نے بڑا سخت حساب لیا, وعذبناها عذابا نکرا, اور ہم نے شدید ترین عذاب میں اس قریے کو مبتلا کر, وہ بہتر جانتا ہے, اس کی عالمینی مرضی بہتر جانتی ہے کہ سر پر گزرنے والا ابر ہم پر کیوں نہیں برستا, کہیں اور جا کے کیوں برسے. ہم اگر ہوتے تو ہم یہ کہتے کہ اپنے سر سے گزرنے والے ابر کو ہم جانے نہ دیں گے, یہیں برسے, ہماری ہی زمینوں پر برسے, انہی زمینوں کو شاداب کرے. کتنے ابر اس طرح سے گزر جاتے ہیں, کہاں برسنا ہے. بالکل اسی طرح کتنے ایسے طوفان خیز حوادث ہیں کہ جہاں آبادیاں ویران ہو جاتی ہیں, لیکن کتنے ایسے ناخدا شناس بندوں سے بھرے ہوئے ممالک ہیں جو زرخیز ہیں, سرسبز ہیں, شاداب ہیں. عالمینی مرضی ہے, کیا معلوم کہ کہاں ہے وقت امتحان, کیا معلوم کہ کب ہے انجام کی گھڑی. نہ یہ ہمارے اختیار میں, نہ وہ ہمارے اختیار میں. منزل تسلیم یہی ہے کہ ہم اپنے امور کو اس کے حوالے کر دیں, سپرد کر دینا, اپنے آپ کو اس کے حوالے کر دینا. اور پھر یہ کہ امر حق میں آگے بڑھتے ہوئے قدم آگے ہی بڑھیں, پیچھے نہ ہٹیں. پیچھے ہٹ گئے تو فرار, گریز, شکست, کشمکش زندگی سے ہٹ جانا. کَأَيِّن مِّن قَرْيَةٍ اَتَتْ عَنْ أَمْرِ رَبِّهَا وَرُسُلِهِ فَحَاسَبْنَاهَا حِسَابًا شَدِيدًا وَعَذَّبْنَاهَا عَذَابًا نُكْرًا, ہم نے تباہ کر لیا, عذاب میں مبتلا کر. اس کے بعد فَاتَّقُوا اللَّهَ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ, صاحبان عقل اب تو اللہ سے ڈرو, اولو الالباب صاحبان عقل اب تو اللہ سے ڈرو. الذین آمنوا,
سورہ طلاق کی آخری آیت ہے. وہ جو ایمان لائے, وہ جو ایمان لا چکے, وہی جو عقل رکھتے ہیں, وہی جو تسلیم کی خو رکھتے ہیں, سنو, لقد انزلنا الیکم ذکرا رسولا, ہم نے تمہاری طرف رسول کو ذکر بنا کے نازل کیا. ہم نے تمہاری طرف رسول کو ذکر بنا کے نازل کیا. یتلو علیکم آیات اللہ مبینات, وہ تم پر آیتوں کی تلاوت کرتا ہے جو کھلی کھلی نشانیاں ہیں. کیوں؟ لیخرج الذین آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات الى النور. فقط اس لیے کہ صاحبان ایمان کو جو عمل صالح کریں اندھیروں سے ہٹائے, نور تک پہنچا دے. کون رسول؟ کون رسول جو ذکر, کون رسول جو ذکر. گفتگو سمجھ میں آئی یا میں پھر آپ کو مسلسل کرنے کی کوشش کروں؟ ہمیشہ یہ چاہتا تھا کہ قوت انتقال ذہن بڑی صورت کے ساتھ کام کرے. میرے عنوان کی آیت کو آپ بھول گئے. افمن شرح اللہ صدرہ للاسلام فہو علی نور من ربہ فویل للقاسیت قلوبہم من ذکر اللہ. ویل ہو ان پر کہ جن کی قساوت قلب ان کو ذکر خدا سے روک رہی ہے. ویل للقاسیت قلوبہم من ذکر اللہ, ویل ہو ان پر جن کے دل میں قساوت ہے ذکر خدا سے. ذکر خدا سے قساوت ہے, شقی ہیں. یعنی فقط یہی نہیں کہ بے درد ہیں, بلکہ وہ ذکر الہی کو بھی سننا نہیں چاہتے. اور پھر جہاں ذکر مجسم ہو, جہاں ذکر مجسم ہو, انزلنا الیکم ذکرن رسولا, ہم نے ذکر کو رسول بنا دیا. یتلو علیکم آیات اللہ, وہ تم پر تلاوت کرتا ہے. ذکر کے معنی یا قرآن کے نہیں ہے. وہ جو تلاوت کرے تم پر, سورہ جمعہ یاد ہے, ذکر کو رسول بنایا اور وہ تلاوت کرتا ہے تم پر آیتوں. مرضی اس کی یہ ہے کہ تم ظلمتوں سے ہٹو, نور تک آؤ. تو اب قساوت قلب کیوں نہ پیدا ہو جب اسی کا ذکر پسند نہ ہو جو تم کو ظلمت سے نور کی طرف لے جانا چاہتا ہو. اسی سے دشمنی جو نور تک لانا چاہے. ذکر پسند نہیں ہے, ذکر پسند نہیں ہے. عجیب منزل ہے. شاید وہ آیت بھی آپ کے پیش نظر ہے, فما لہم عن التذکرۃ معرضین. کیا ہو گیا, یہ تذکرے سے کیوں بھاگ رہے ہیں؟ کانہم حمر مستنفرہ فرت من قسورہ, گویا یہ پھڑکائے ہوئے گدھے ہیں جو شیروں سے بھاگ رہے ہیں. فرت من قسورہ, جو شیروں سے بھاگ رہے ہیں. کانہم حمر مستنفرہ, کیا ہو گیا, یہ تذکرے سے کیوں بھاگ رہے ہیں؟ یہ تذکرے سے اعراض کیوں کر رہے ہیں؟ یہاں شرط نہیں لگائی میرا تذکرہ یا کسی اور کا تذکرہ. تذکرے پر الف لام کر دیا کہ وہ تذکرہ,
یہ تذکرے سے اعراض کیوں؟ یہ تذکرے سے گھبراہٹ کیوں؟ وہ تذکرہ جو ذکر سے شروع ہو، وہ ذکر جو مجسم ہو کر اول المسلمین بنے، ذکر رسول، رسول اول المسلمین، ذکر سے دوری اور پھر مسلم، اس منزل پر فتقوا اللہ یا اولی الالباب، صاحبان عقل اللہ سے ڈرو، اللہ سے ڈرو، اور وہی ہیں صاحبان عقل جو طاغوت سے دور ہو کر عنابت کی منزل پر آئیں، رجوع کریں اللہ کی طرف، قول کو سنیں، اچھی باتوں کی پیروی کریں، وہی ہیں اولی الالباب۔ اور صاحبان عقل، کتنے قریے ہم نے تباہ کر ڈالے، کتنے شہر ہم نے ویران کر دیے، ابھی دیکھی ہے تاریخ امم، کبھی گئی ہے نظر تاریخ بشر پر، اینتھروپولوجی کو کبھی دیکھا؟ کیا عمر ہے انسان کی دنیا میں، کب سے انسان ہے، کتنی کروٹیں لی ہیں، کیا نشے و فراز دیکھے ہیں، کیا اقبال و اجبار ہے، کیا زوال ہے، کیا عروج ہے، کیا ترقیاں ہیں، کیا پستیاں ہیں، کتنے تمدن بگڑے، کتنی تہذیبیں فنا ہو گئیں، کس کس کا ادب ختم ہو چکا، کتنی زبانیں صفحہ ہستی سے مٹ گئیں، کتنی تحریریں ہیں جو آج پڑھی نہیں جا سکتی، کہاں گیا وہ تمدن؟ کیا ان کے نام لینے والے نہیں تھے؟ کیا ان تمدنوں اور تہذیبوں کے پیچھے اقتدار نہ تھا؟ کیا ان کی اپنی حکومتیں نہ تھیں؟ نہیں، ہم نے مہلت دی، جب امر رب سے مسلسل احتراز ہوا، جب اطاعت رسول سے مسلسل گریز ہوا، عذاب آیا، تباہی آئی، اور ان تباہیوں کے حوالے کر دیا ہم، کسی سے رشتہ ناتا نہیں ہے، ان کو روکیں گے، ان کو بچائیں گے، ان کو سنبھالیں گے، اور پھر جب آتا ہے گھی کر تو چنتا نہیں ہے کہ ان کو بچا لو، نہیں، اس وقت سب گھرتے ہیں، یہ ایک مستقل مسئلہ ہے، سب گھرتے ہیں، اس وقت کوئی یہ نہ کہے ہم نے بندگی کی تھی، ہم نے بھی عبادت کی تھی، ہم کو نہیں بچایا، نہیں، امہم اللہ بالعذاب، خدا نے عذاب میں عمومیت دے دی، اس لیے کہ اس وقت رضامندی میں عمومیت تھی، رضامندی میں عمومیت تھی، جب انکار ہو رہا تھا حکم خدا و رسول کا تو سب کے سب راضی تھے، آج بھی راضی ہو جاؤ، آج بھی راضی ہو جاؤ، تو آپ نے دیکھا کہ ذکر کو جب رسول بنایا تو پھر تذکرے سے اعراض، اسی تذکرے سے اعراض، اول المسلمین وہ اور ہم مسلم، نور سے وہ ہم کو ترقی دیتے ہوئے، درجات نور سے بلند کرتے ہوئے اس منزل پر پہنچانا چاہتا ہے تاکہ محشر میں بھی اگر ہم اس کے ساتھ رہیں تو نور رہے، اس سے دوری تو ظاہر ہے کہ ظلمت، ظلمت بھی کیسی، ظلمات، ظلمات، بعضها فوق بعض، بعض پر بعض، موت پر موت، پھر اس پر صحاب، من لم يجعل الله له نورا
فما لہو من نور, خدا جس کو نور نہیں دیتا اس کے لیے کہیں سے نور نہیں آتا. اگر اتنی باتیں آج سمجھ میں آ گئیں تو میں منزل سے قریب تر ہوں, اور وہ یہی ہے کہ تذکرے سے اگر اعراض ہے, تذکرے سے اگر اعراض ہے, تذکرے سے اگر دوری ہے تو کیوں ہے, کیوں ہے؟ یہ ان آیتوں کو ذرا سا غور و فکر کے ساتھ دیکھیے کہ مان لو من تذکرت مورزین کانہم حمر مستنفرہ فرت من قسورہ. کیا ہے کیا؟ بل یرید کل امرئ منہم ان یؤتی صحفا منشرہ. ان میں سے ہر شخص یہ چاہتا ہے کہ وہ صاحب کتاب ہو, ہر شخص کی کوشش یہ ہے کہ اس کے ہاتھ میں ہم ایک صحیفہ نازل کریں, اس کے دل پہ ایک صحیفہ نازل کریں. بل یرید کل امرئ منہم, ان میں سے ہر شخص یہی چاہتا ہے کہ اس کے پاس ایک کتاب آئے. اتنی سی بات پر تذکرے سے اعراض کہ یہ حق ہم کو کیوں نہیں, یہ حق ہم کو کیوں نہیں, قانون ہم کیوں نہ بنائیں, شریعت سازی ہم کیوں نہ کریں, ذلت کا حکم ہم کیوں نہ دیں, حرمت کا فتویٰ ہم کیوں نہ دیں, نیکی اور بدی کو ہم کیوں معین نہ کریں, خیر و شر کے حدود ہم کیوں نہ ثابت کریں, یہ غیر کیوں؟ ہر شخص کی یہی خواہش, ہر شخص کی یہی خواہش ہے کہ اس پر صحیفہ آئے اور وہ صاحب صحیفہ ہو. کیا ایسا ممکن ہے؟ کیا کوئی زندگی ایسی چل سکتی ہے؟ کیا کوئی مملکت ایسی چل سکتی ہے, دنیاوی مملکت, کہ ہر شخص کو اقتدار ہو؟ جمہوریت میں بھی یہی ہے کہ اقتدار سب کا ہے مگر سب کا نمائندہ کوئی اور ہوتا ہے اور وہ سب پر حکومت کرتا ہے. جمہوریت میں بھی یہی ہے, اور اس کے بعد سب کو اس کا حکم ماننا پڑتا ہے, خود اپنے بنائے ہوئے دستور کی تعمیل کرنی پڑتی ہے. یہ نہیں کہا جاتا کہ نہیں اب ہم یہ چاہتے ہیں, اب ہم یہ چاہتے ہیں. اگر ہر شخص یہی چاہے, ہر شخص کو یہی دھن ہے کہ ہم صاحب صحیفہ ہوں, یہ ہمارا خیال ہے, یہ ہماری تجویز ہے, یہ ہماری رائے ہے. آپ کی تجویز, آپ کی رائے, آپ کا مشورہ آپ کی حد تک, ہمارا عقیدہ نہیں ہے. آپ یہ کرتے ہیں ہماری رائے, آپ کی رائے آپ کی حد تک, آپ کہتے ہیں ہمارا مشورہ یہ, آپ کا مشورہ آپ کی حد تک, آپ یہ کہتے ہیں کہ ہم یہ سمجھتے ہیں. آپ سمجھیں, آپ صاحب صحیفہ ہوں گے. کچھ آپ سمجھ رہے ہیں میری گفتگو کو؟ ہم سمجھتے ہیں کہ ہماری رائے یہ ہے, یہ ہونا چاہیے. تو آپ کی رائے ہوگی, آپ کی رائے ہوگی, رائے عقیدہ نہیں ہے. نہ آپ کی رائے میرا عقیدہ ہے, نہ میری رائے آپ کا عقیدہ ہے. رائے کسی کی عقیدہ نہیں ہے. یہ دو لفظ اور قلم ہے نا, شعار عقیدہ ہے, شعار عقیدہ ہے, رائے نہیں ہے. رائے وہ جو ہو اور پلٹ جائے. رائے وہ ہو جو آئے اور بدل جائے. رائے وہ ہو
جو کبھی مناسب ہو کبھی نامناسب ہو، کبھی صحیح ہو کبھی غلط، شعار وہ ہو جو صدیوں کا طریقہ ہو، صدیوں کا دستور ہو، جو عقیدہ بن جائے، جو جزو عقیدہ ہو، جزو عقیدہ ایسا ہو کہ اگر کہیں قرآن مجید میں یہ لکھا بھی نہ ہو کسی مقام کہ مسجد کے لیے مینار بھی لازم ہے، لیکن کوئی یہی کہہ کر کہ قرآن میں تو یہ لکھا نہیں ہے کہ مسجد میں مینار لازم ہے، ہم اس مینار کو تو نہیں رکھیں گے، ہم اس مینار کو تو نہیں رکھیں گے، ہمارا منظر بگڑ رہا ہے، تو آپ کا منظر بگڑے، یہ شعار ہے، مینار مسجد قرآن میں نہیں نہ صحیح، شعار اسلام ہے جو عقیدے کا جزو ہے، بات کہاں تک آئی، رائے پر رائے، مشورے پر مشورہ، اور عقیدے کے مقابل میں، عقیدے کے مقابل میں کیا ہو گیا، فما لہم عن التذکرۃ معرضین، یہ کس تذکرے سے بھاگ رہے ہیں، یہ تذکرے سے راز کیوں ہے، کانہم حمر مستنفرہ فرت من قسورہ، کیا ہو گیا، یہ کیا ہو گیا، یہ کس تذکرے سے راز ہے، ایسی منزل پر اگر ذکر ثابت ہے تو تذکرہ بھی ثابت ہے، اگر ذکر کہیں مجسم ہے تو تذکرے کی تعریف بھی یقینی ہو جائے گی، معین ہو جائے گی تذکرے کی تعریف بھی، تذکرے سے دوری، تذکرے سے دوری، ابراہیم کا تذکرہ، اسماعیل کا تذکرہ، ایوب کا تذکرہ، داؤد کا تذکرہ، ذوالکفل کا تذکرہ، الیسع کا تذکرہ، انبیاء کا تذکرہ، بندگان خدا کا تذکرہ، صابر بندوں کا تذکرہ، مصیبت اٹھا کر استقامت کرنے والوں کا تذکرہ، یہ سب قرآن میں داخل ہے جو ذکر ہے، جو ذکر ہے، رسول خود ذکر ہے، رسول کا تذکرہ، اور جب رسول ذکر ہے تو کوئی اہل ذکر بھی ہوگا، کہیں اہل ذکر بھی بستے ہوں گے، ذکر سے دوری، اہل ذکر سے دوری، اور پھر علم کہاں ہے، علم کہاں ہے جب اہل ذکر نہ ہو، علم کہاں ہے جب اہل ذکر نہ ہو، فسلو اہل ذکر ان کنتم لا تعلمون، علم نہیں ہے تو ان سے پوچھو، اہل ذکر نہیں، علم نہیں، جہاں علم نہیں جہل ہے، جہاں جہل ہے وہاں ظلمت ہے، جہاں ظلمت ہے وہاں خود پرستی ہے، جہاں خود پرستی ہے وہاں اپنی رائے ہے، میرے استدلال پہ رائے، ہماری رائے ہے، ہمارا مشورہ ہے، یہ اللہ کی کتاب ہے، یہ آپ کی رائے ہے، یہ رسول کا حکم ہے، یہ آپ کی رائے ہے، وَمَنْ يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللَّهِ فَإِنَّهَا مِنْ تَقْوَى الْقُلُوبِ، متقی دل وہ ہے جو شعائر الہی کا احترام ہے، یہ حکم الہی ہے، کیا رائے ہے آپ کی، کیا
پیار آئے ہیں آپ. اور پھر قول رسول، فعل رسول، سکوت رسول، حجت، اس حجت کے مقابل میں کیا مشورہ ہے؟ ان امور پر غور کرنے کے لیے کچھ وقت چاہیے، کچھ زمانہ چاہیے، کچھ نظروں کی وسعت چاہیے، کچھ طبیعت ہمگیر چاہیے کہ نظر میں وسعت رہے تاکہ میری باتیں سمجھ میں آئیں. حسد سے دل اگر رفسردہ ہے گرم تماشا ہو کہ چشم تنگ شاید کثرت نظارہ سے واہ ہو. گرم تماشا ہو جائیے، گرم تماشا ہو جائیے بجتے ہوئے ناخوش، اور گرجا کی وہ مسلسل دل کو ہلا دینے والی آوازیں جس کو چرچ بیلز کہتے ہیں، اور کہیں کی مسلسل دہکتی ہوئی آگ جو شب و روز دہکے، اور کسی مقام پر باجوں کی جھنکار، وہ آوازیں کہ جن آوازوں کے ساتھ کوئی اپنے معبودوں کو پکار رہا ہو، وہ جھنجھناہٹ، وہ سب قبول. وہ سب منظور، لیکن تذکرے ہی سے بھی. کوئی اور بھی ہے تذکرہ؟ کوئی ہے قابل ذکر بات؟ کوئی ہے قابل ذکر بات؟ اگر ہے تو پھر دنیا پیش کرے، دنیا پیش کرے. تاریخ اسلام کے لکھنے والوں نے جنگ خندق کا تذکرہ کیا، کراچی میں تاریخ لکھی گئی، فوجوں کا جمع ہونا، سرکار رسالت کا چلنا، مدینے سے باہر نکلنا، ساری تیاریاں، یہ سب کئی صفحات پر، اور عین لڑائی کی منزل اس جملے پر ختم ہو گئی کہ بہر صورت اللہ کا فضل شامل حال ہوا اور فتح ہو گئی، اور فتح ہو گئی، فتح ہو گئی. لفظوں میں عجیب و غریب نقاب ہوتے ہیں، لفظوں میں عجب پردے ہوتے ہیں، اور یہ پردے، یہ نقاب بہت سی حقیقتوں کو چھپاتے ہیں، لیکن جو حقیقت حقیقت ہے وہ چھپ نہیں سکتی، نہ اس کو لفظوں کے نقاب چھپا سکتے ہیں، اور نہ اس کو کسی روکنے والے یا مزاحمت کرنے والے کی مزاحمت متاثر کر سکتی ہے. حقیقت بہر صورت حقیقت ہے،
تذکرہ بڑھتا چلا، چھپ نہ سکا، چھپایا نہ جا سکا، اور بڑھتے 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 اس منزل پر پہنچا کہ جہاں اب یہ سمجھا جا رہا ہے کہ حدود تو معین ہو جائیں کہ کہاں ہو یہ تذکرہ، کہاں ہو یہ تذکرہ۔ اب بڑی دیر ہو گئی، بڑی دیر ہو گئی، بہت دیر کے بعد یہ فکر آئی، اتنا دبایا، اتنا چھپایا، اتنا پشت ڈالنے کی کوشش کی، اتنا نظر انداز کیا، اتنا چھپایا، اتنا پشت ڈالنے کی کوشش کی، اتنا نظر انداز کیا، اتنا اگنور کیا۔ اس کا لازمی نتیجہ یہ تھا کہ تذکرہ پھیل جاتا، اب وہ پھیل گیا تو اب اس کو سمیٹنے کی کوشش، میری عقل ساتھ نہیں دیتی، فکر کام نہیں کرتی کہ اگر اس کو بڑی قوت کے ساتھ شاید روز اول ہی پھیلانے کی کوشش کی جاتی تو شاید اتنا یہ پھیل نہ سکتا، لیکن روک روک کے اتنا پھیلا دیا کہ اب حدود میں لانا مشکل ہو گیا، مشکل ہو گیا۔ اس لیے جیسی رائے آئی ویسی ایک رائے ادھر سے بھی یہ ہے کہ اب بھی نظر انداز کر دیں تو بہتر، اب بھی نظر انداز کر دیں تو بہتر، کر دیں تو بہتر، اپنی حالت کو چھوڑ۔ ایک رائے ہے، ممکن ہے کسی کا یہ عقیدہ نہ ہو، ممکن ہے یہ کسی کا عقیدہ نہ ہو، ممکن ہے کہیں عقیدہ اس بات پر زور دیتا ہو کہ نہیں روکیں، عقیدہ عقیدہ ہے اگر روکنا تو ظاہر ہے روکیں، اور اگر یہ عقیدہ ہے کہ نہیں حفاظت تو پھر ہوگی حفاظت، ہوگی حفاظت، اور اس شان سے ہوگی حفاظت۔ لما رال مومنون الاحزاب، جب صاحبان ایمان نے صفوں کو لشکروں کے دیکھا، قالوا ھذا ما وعدنا اللہ، اسی کا تو اللہ اور اس کے رسول نے وعدہ کیا تھا، وہ صدق اللہ ورسولہ، اور اللہ اور اس کے رسول سچے تھے، وما زادہم الا ایمانا وتسلیما، اگر اس منزل پر زیادتی ہوئی تو پھر ایمان میں اور تسلیم میں، لشکروں کو دیکھ کر، صفوں کو دیکھ کر، یعنی عبادتوں کو، رکوع کو، سجود کو، تسبیح کو، اذان کی آواز کو دیکھ کر نہیں، بلکہ جمے ہوئے منظم لشکر کو دیکھ کر کہا اللہ کا وعدہ اب سچا ہو گیا۔ هذا ما وعدنا اللہ ورسولہ، یہ ہے اللہ کا وعدہ، یہ ہے اللہ کا وعدہ۔ 30,000 کا لشکر، کم سے کم، کم سے کم، اور پھر جو
منزل قربانی پر تھے انہوں نے وعدے کو پورا کیا, وہ جا چکے. مگر وہ لشکر کی کثرت اب نہ بچوں کو ڈرا سکتی ہے نہ عورتوں کو ڈرا سکتی ہے, نہ یتیم بچے گھبرا رہے ہیں نہ مائیں پریشان ہو. کثرت کربلا, کربلا وہی منزل ہے کہ جہاں ایک منظم طاقت سے ٹکراؤ, لیکن وہ استقامت, وہ صبر, وہ عزم, وہ مستقل مزاجی جو ان چھوٹے چھوٹے بچوں میں تھی, جو ان بیویوں میں تھی, ان کا کوئی جواب بھی ہے؟ تاریخ انسانی اب جواب نہیں دے سکتی, اسی لیے تو ہے وہ تذکرہ, اسی لیے تو اس کو کہتے ہیں تذکرہ. مختلف کتابوں کے دنیا میں اتفاقاً اکساں نام آئے, تذکرۃ السلاطین, تذکرۃ الشعراء, تذکرۃ العدباء, تذکرۃ المعلمین. صرف تذکرہ, بہت سے اولیاء اللہ کی سوان عمریوں, بہت سے دوستان خدا کے سوان حیات, تذکرہ. یہ بھی تذکرہ ہے, یہ بھی تذکرہ ہے. وہ تذکرہ جو مسلسل ہے, جو مسلسل رہے گا, وہ تذکرہ کہ جس میں بے ربطی نہیں ہے, وہ تذکرہ کہ جس کو دشمن نے مانا اور تسلیم کیا, جس کو دشمن سمجھ رہا تھا کہ یہ مٹ نہیں سکتا, یہ فنا نہیں ہو سکتا. کربلا فقط محرم کی دسویں کا نام نہیں ہے, کربلا کچھ پہلے سے ہے, کچھ بعد تک ہے. کربلا فقط محرم کے دس دن کا نام نہیں ہے, کربلا کچھ پہلے سے, کچھ بعد تک ہے. کچھ پہلے سے ہے, نہیں معلوم کہ وہ تعین کب سے ہے, اور کچھ بعد تک ہے, وہ کچھ ابھی ختم نہیں ہوا. کربلا ابھی آوازیں آ رہی ہیں, کربلا ابھی فرات کے کنارے ایک معصوم ہچکی کی آواز ہے کہ جیسے کوئی کم سن بچی ہچکیاں لے لے کے رو رہی ہو. کربلا ابھی فضاؤں میں تیر کی سنسناہٹ کی آواز آ رہی ہے, اور اس کے ساتھ ایک خاموش آہ سر, جیسے کوئی بچہ سہم کے سو گیا ہو. کربلا تذکرہ ہے, کربلا تذکرہ ہے, کربلا اگر دل میں درد, اگر دل میں درد. راوی کہتا ہے بہت دنوں بعد 61 ہجری سے, اور 61 ہجری کے واقعے کے بہت دنوں بعد میرا گزر مدینے میں ہوا. مدینے میں ہوا, میری سواری ایک مکان کے سامنے سے گزر رہی تھی, اور اس مکان میں سے آہستہ آہستہ کسی بھی رونے کی آواز آ رہی تھی, جو بڑے درد سے رو رہا تھا.
جو میں بڑے درد سے رو رہی ہوں. میں رکا مگر اس کے بعد میں نے جب اپنی سواری کو حرکت دی, میں نے چاہا کہ میرا ناکا چلے تو اب ناکا نہیں چلتا. میں نے اتر کے دیکھا, دیکھا اس کی آنکھوں سے بھی آنسو جاری ہیں. میں نے غور کیا, ایسا معلوم ہوا کہ کوئی ضعیفہ اپنے کسی بیٹے کو رو رہی ہے. میں کچھ دیر اس گھر پر رک گیا, ایک کنیز باہر نکلی. میں نے پوچھا, یا امت اللہ, اس گھر میں کون رہتا ہے, یہ کون رو رہا ہے؟ اس نے کہا, تم نوارد ہے, تازہ مسافر ہے. کہاں؟ کہا, اچھا نہیں معلوم, یہ گھر ہے ام لیلہ کا, یہاں علی اکبر کی ماں رہتی ہے. یہ اپنے 18 برس کے لال کو یوں ہی روتی ہے, یہ صبح سے شام تک روتی ہے, یہ شام سے صبح تک روتی ہے کہ چلنے پھرنے والے روتے رونے سے متاثر ہوتے ہیں. Thank you.